قاتل پیر لاہور میں صوبائی ڈپٹی الیکشن کمشنر بھی رہا اور راولپنڈی میں ایف آئی اے کا اہلکار بھی. سرگودا میں مریدین کو موت کے گھاٹ اتارنے والے عبد الوحید کی ملازمت کی تفصیلات 92 نیوز نے حاصل کر لیں. ذرائع کے مطابق ملزم عبد الوحید 1991 میں الیکشن کمیشن میں بطور الیکشن آفیسر تعینات ہوا. 2000 سے 2005 تک ڈیپوٹیشن پر ایف آئی اے میں بھی رہا. ملزم کی آخری پوسٹنگ الیکشن کمیشن لاہور میں بطور ڈپٹی الیکشن کمشنر ہوئی. پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کرانے کے بعد عبد الوحید کو لاہور سے سندھ کے دور دراز علاقے سجاول ٹرانسفر کر دیا گیا, جس کے بعد سے وہ ذہنی دباؤ کا شکار تھا. ملزم عبد الوحید سجاول جانے سے بچنے کے لیے طویل رخصت پر چلا گیا. ذرائع نے یہ بھی انکشاف کیا کہ عبد الوحید نے 15 روز قبل اسلام آباد میں سیکرٹری الیکشن کمیشن سے ملاقات کی اور آئندہ عام انتخابات میں اپنی خدمات سر انجام دینے کی خواہش بھی ظاہر کی. ذرائع کے مطابق اس کی درخواست مسترد کر دی گئی. 16 مئی 1966 کو پیدا ہونے والے عبد الوحید نے صرف پیری فقیری سے ہی نہیں کمایا, 25 سال تک نوکری کر کے سرکار سے تنخواہ بھی لیتا رہا. فیاض راجہ, 92 نیوز, اسلام آباد.